People around the world regularly struggle through periods of environment. The United Nations undertakes global humanitarian efforts to try to बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम दुरानी है और मैं पाकिस्तान इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स की तरफ से आप लोगों से मुखातिब हूँ। आजकल मीडिया के अंदर वही बात है, सुबह हम उठते हैं, रात को हम देखते हैं, तो वैसे ही यहाँ पे सिर्फ न्यूज़ के चैनल ही चलते हैं टीवी के ऊपर, और कुछ एक दो चार जो है वो एंटरटेनमेंट चैनल हैं। बट हमारे जो न्यूज़ चैनल है वो भी एंटरटेनमेंट का किरदार आजकल अदा कर रहे हैं कि वो भी ऐसी ऐसी चीज़ें ढूंढ के लेके आते हैं जिसमें एंटरटेनमेंट ज़्यादा हो। बाकी दुनिया के आप अगर मीडिया चैनल्स देखें या फिर उनके न्यूज़ चैनल देखें तो वो स्पेसिफ़िक जो है वहाँ के जो लोगों के प्रॉब्लम्स होते हैं उनको हाईलाइट कर रहे होते हैं। उसके अगर हम अपनी मीडिया की बात करें तो ये टोटली ऐसे चीज़ों के पीछे पड़े होते हैं जो कभी आपने नहीं देखा होगा कि ये लोग एजुकेशन के पीछे पड़े, इंफ्रास्ट्रक्चर के पीछे पड़े, या किसी ठेकेदार ने कोई रोड गलत बनाई हो, या उसमें मटेरियल गलत यूज़ की हो, या कोई सोसाइटीज़ के जो इतने बंडल्स ऑफ यहाँ पे फ्रॉड्स के केसेस होते हैं उनके पीछे गए हों। ऐसा कुछ उन्होंने नहीं करना। सुबह उन्होंने उठना है, जो बड़े बड़े सियासी लोग हैं, जो यहाँ के बड़े बड़े मगरमच्छ जिसको हम कह सकते हैं, उनकी तरफ जाते हैं, उनका इंटरव्यू लेते हैं, उनके साथ पिक्चर्स खिंचवाते हैं, उनके नंबर्स रख लेते हैं। वही तो इन लोगों के काम आते हैं। तो ये लोग ये नहीं सोचते कि यार हम एक जर्नलिस्ट है, हमें किसी के ताल्लुक़ से क्या लेना देना। हमारा काम तो सिर्फ़ ये है कि हम अगर किसी के साथ काम कर रहे हैं तो उन्होंने हमें तनख्वाह देनी है, और हमने वही चीज़ हाईलाइट करनी है जो लोगों के प्रॉब्लम्स होती हैं, जो मुल्क के अंदर जो भी इंतशार होता है उसको हाईलाइट करना होता है। अब आ जाते हैं जी आजकल के सियासी दंगा मुश्तियों की तरफ। जो सियासी दंगल शुरू है पाकिस्तान के अंदर, सबसे पहले मैं एक बड़ा नाम ले रहा हूँ, इमरान ख़ान की बात करूँगा, जो आजकल उनकी पार्टी और उनके काफ़ी वर्कर्स और उनके लोगों के ऊपर हम सुन रहे हैं कि उनके ऊपर केसेस हो रहे हैं। और वो भी लास्ट नाइट मैंने देखा था, उनकी भी एक स्पीच आई थी, उन्होंने एक लोगों के सामने एक खिताब किया है कि जी 13 अगस्त को ये होगा, 14 को ये होगा। इस तरह जो पिछली जमातें हैं जिन्होंने एक मोनोपली बना ली है, मोनोपली कह सकता हूँ, वो आके जी बैठ गए हैं, वो मुल्क को चला रहे हैं। सुबह से शाम तक इनकी यही फ़ाइट चल रही होती है। 2 चैनल्स पे वो बैठ के फ़ाइट कर रहे होते हैं, 2 चैनल पे ये लोग बैठ के फ़ाइट कर रहे होते हैं, और जो चैनल उनको प्रमोट कर रहे होते हैं वो चैनलों के पीछे भी करप्शंस के इल्ज़ामात लग रहे होते हैं। तो अब सिलसिला ये है कि यहाँ पे बैठ के एक नॉर्मल बंदा, एक सिविलियन बंदा या एक नॉर्मल बंदा किस पे ट्रस्ट करें? आया उस मीडिया पे ट्रस्ट करें जो ऑलरेडी बिकी हुई होती है। 2 मीडिया के चैनल जो है वो मौजूदा हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, 2 मीडिया के चैनल जो है वो इमरान ख़ान को सपोर्ट कर रहे हैं, वो पिछली हुकूमतों को सपोर्ट कर रहे हैं। गिने चुने हमारे पास 4 से 5 घिसी पीटी सियासी जमातें, जिनके अलावा हमारे पास कोई चॉइस भी नहीं छोड़ा गया कि हम कोई ऐसी चॉइस लेके आए कि जी वो बंदा सिंसियर हो, वो सही हो। अब मैं आता हूँ इमरान ख़ान की तरफ। बहुत सारे लोगों ने इस बंदे को जब देखा कि ये बहुत अच्छा बंदा है और ये जो है ये इस मुल्क की तकदीर बदल देगा, ये करप्शन को जो है साफ़ कर लेगा, वो सारा सिस्टम, वो तो हमने 3-4 सालों में देख लिया कि इसने क्या किया। देखिए, अगर मैं आपको खुल के बात बताऊं, हम तो किसी सियासी गुफ्तगू में पढ़ते ही नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों की नॉलेज के लिए कुछ चीज़ें मेरे पास जो है वो मैं आप लोगों से शेयर कर देता हूँ। हो सकता है ये चीज़ें आप लोगों को भी पहले से पता हो। जब इनकी गवर्नमेंट आई थी तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने भी यही सियासी दंगा मुश्ती शुरू कर दी। हर रोज़ जो है एक दूसरे के ऊपर सियासी बयानबाजी शुरू कर दी। प्रैक्टिकल काम बहुत कम था। पूरी दुनिया से, गल्फ़ से ट्रिलियंस के हिसाब से इनको एड मिला, ट्रिलियन के हिसाब से। आप ख़ुद सोचें, सऊदीया ने इनको कितना एड दिया, यूएई ने कितना दिया, बहरीन ने कितना दिया, कतर ने कितने दिया। ये सारे मुल्कों के एड आप इस जमा कर दें, ये पैसा कहाँ गया? ये पैसा कहाँ गया जिससे डॉलर भी नीचे आ गया और आज भी ख़जाना खाली पड़ा हुआ है। IMF का अभी किस देने के लिए हमारे पास पैसे नहीं है। हमारा चीफ जो है वो लोगों के पास अब जा रहा है, मुल्क जा रहा है और लोगों से पैसों के लिए वो कर रहा है कि भाई हमारा मुल्क जो है वो डिफ़ॉल्ट में ना जाए, IMF के उसमें डिफ़ॉल्ट में ना जाए। तो वो पैसा कहाँ गया? 300 अरब डॉलर मैंने सुना है, हो सकता है मैं गलती पे हूँ, 300 अरब डॉलर जो है UAE, फिर सऊदीया, फिर कतर, फिर बहरीन, यूरोप के काफ़ी कंट्रीज़ ने इनको एड दिया। बहुत सारे जिस बंदों ने पैसे नहीं दिए तो किसी ने पेट्रोल दिया, किसी ने कोई और लिवरेज दी, समझ नहीं आई। बावजूद उसके भी महंगाई ऊपर से ऊपर चलती गई। दूसरी बात यह है कि इस बंदे ने अपनी पॉपुलैरिटी,
لوگوں میں اپنی سچائی کا ایک فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ اسٹیپ اٹھائے جو پہلے اس قوم پہ نہیں آئے. لائک انہوں نے اتنی مہنگائی کر لی کہ ان کو پتہ تھا کہ لوگ مجھ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, میں جو بھی کروں گا لوگ مجھے کچھ کہیں گے نہیں. بجلی کے بلوں کو انہوں نے رائز کر دیا. پچھلی گورنمنٹ اگر 2 روپے بھی بل میں زیادہ کرتے تھے تو ان کو رات کو تھوڑی تکلیف ہوتی تھی کہ یار صبح ہمارے پیچھے کوئی بات نہ کریں. جو اس بندے میں وہ چیز نہیں تھی. اس نے کہا کہ جی جو بھی ہوگا میں نے وہ کرنا ہے. آج کدھر گئی وہ چیزیں جو 3 سال ساری قوم نے, ساری عوام نے ٹالریٹ کیا. میں اب سچی بات بتاؤں گا, ساری قوم نے اس چیز کو برداشت کیا. انہوں نے 2-3 ٹائم کے کھانے پہ سے بجائے 2 ٹائم کے کھانے پہ آ گئے. جو 4 لائٹیں ان کے گھر میں آن ہوتی تھی وہ 2 لائٹیں آن کرنے لگے. جو ایسے بھی میں نے گھر دیکھے ہیں جو ٹی وی جو ہے اگر ان کے بچے 6 گھنٹے ٹی وی دیکھتے تھے یا 4 گھنٹے ٹی وی دیکھتے تھے تو وہ 1 گھنٹے پہ آ گئے. اس کا فائدہ آج کہاں ہے؟ کیا ہمارے ملک کو وہ فائدہ پہنچا؟ آج اگر یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی پولیس جو ہے وہ اپنے ایس او پیز کو فالو نہیں کرتی, کچھ ایجنسیاں بھی جو ہے وہ ایس او پیز کو فالو نہیں کرتے, پولیس کے ساتھ جو ریلیٹڈ جو بھی ہے ڈپارٹمنٹس ہیں, چادر اور چار دیواری کی پامالی ہو رہی ہے, تو یہ اس کو چاہیے تھا نا کہ 3 سال ایک بہت بڑی سلطنت اس کو ملی تھی اور پاور تھی اس کے ہاتھ میں. اس نے کون سا بل پاس کیا نیشنل اسمبلی میں؟ 3 میجر چیزیں تھیں اس کے سامنے, صرف 3. ایک پولیس ڈپارٹمنٹ, ایک ہاسپٹلس اور ایک ایجوکیشن. یہ 3 ڈپارٹمنٹ تھے. اگر پہلے 1 ہفتے میں بھی یہ امپلیمنٹ کرنا چاہتا تو یہ کر سکتا تھا, لیکن اس نے ایسا کوئی نہیں کیا. آج وہی پولیس اس کے گلے میں پڑی ہوئی ہے. تو یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں کہ جی پولیس نے یہ کر دیا. تو تم جب 3 سال بیٹھے ہوئے تھے تو تم کر لیتے, تم پولیس کو سدھار دیتے ہیں, پولیس کی پوری ڈپارٹمنٹ کو ختم کر کے آرمی کے انڈر اس کو دے دیتے. اس کے اوپر میں ایک اور پروگرام کروں گا اور آپ لوگوں کو اس کے بارے میں بتاؤں گا. ابھی شارٹلی میں صرف یہ کہہ رہا تھا, اگر یہ بندہ 3 سال میں چاہتا تو یہ پولیس کو سویلائز کر سکتا تھا. اس میں اچھے لڑکوں کو, پڑھے لکھے لوگوں کو اور ان کے باقاعدہ فیملی بیک گراؤنڈ دیکھ کے ان کو لا سکتا تھا. کم از کم ہماری ایک پولیس ڈپارٹمنٹ بھی ٹھیک ہو جاتی تو آج ان کو بھی پرابلم نہ ہوتی, بکاؤ مال نہ ہوتا وہ. اس کے علاوہ جو ہمارے ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز ہوتے ہیں ان پہ یہ چیک اینڈ بیلنس رکھ دیتا, یہ 3 ڈپارٹمنٹ یہ سیٹ کر دیتا, اس کو پالش کر دیتا. لوگوں کے پاس کچھ تو ہوتا سوائے اس کے کہ لوگ پھر اس کو چانس دے, یہ پھر آئے, یہ کیا کر لے گا؟ 3 سال کی اس کی پرفارمنس کیا ہے کہ کیا کوئی ایک روڈ بنائے, کیا کوئی ایک ہاسپٹل بنائے, کیا کوئی ایک یونیورسٹی بنی ہے, سوائے اس کے کہ میں اپنے حلقے میں ایک یونیورسٹی بنا لوں. تو وہ تو وہی علاقائی سوچ ہو گئی. تو پورے پاکستان کے لیے سوچ کہاں پہ ہے؟ تو سلسلہ یہ ہے کہ حیران تو ہم یہ ہے کہ پولیس ٹھیک نہیں ہوئی, ہاسپٹل ٹھیک نہیں ہوا, ٹیچرز ٹھیک نہیں ہوئی, ایجوکیشن کا لیول وہی ہے. تو اس نے آ کے کہاں کام کیا؟ صرف خزانہ بھرنے کے لیے لوگوں کو تکلیف میں ڈال دیا. اور آج وہی خزانہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ آپ خود سوچیں. ان کو کم از کم پولیس ٹھیک کرنی چاہیے تھی کہ آج ان کے لیے بھی وہ پولیس کڑی ہوتی, آج ان کے پاس بھی یہ شعور ہوتا, آج ان کے پاس بھی یہ سمجھ ہوتی کہ بھائی ہم نے ملک کے لیے حلف اٹھایا ہے اور ہم اس ملک کے پولیس ہے. تو ہم اس ملک کے, اگر عوام کے ٹیکسوں سے ہمیں تنخواہیں ملتی ہے تو ہم ان کے لیے فلاح و بہبود کے لیے کوئی کام کریں, ہم اپنے ایس او پیز کو فالو کریں, ہم کسی سیاسی جماعت کسی بھی بندے کے نیچے کام نہ کریں. تو آج وہی پولیس ان کو بھی لیوریج دے رہی ہوتی. تو آج اسی پولیس کے ہاتھوں یہ لوگ رو رہے ہیں, کل کوئی اور رو رہا تھا اور آگے کوئی اور روتا رہے گا. ایجوکیشن نہیں ہے, ایجوکیشن میں کوئی بھی پالشنگ نہیں ہوئی. وہی جو آج سے 70 سال پہلے کی ایجوکیشن ہم دیکھ رہے ہیں وہی چل رہا ہے. تو اس عمران خان نے کیا کیا ایجوکیشن میں؟ آپ ہمیں مجھے کوئی ایسی چیز بتا دے کہ کیپٹل کے اندر یا پورے پاکستان کے اندر ایجوکیشن میں کوئی انہوں نے چینجز کیے سوائے کچھ آدھ سلیبس کے, کہ وہ لوگوں کو, یہاں کی کمزوری یہی ہے کہ آپ دینی سائڈ پہ, مذہبی سائڈ پہ لوگوں کو پکڑو, صرف ایک مذہب کا نام لے کے ان لوگوں کو آپ بے وقوف بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ کسی صورت بھی یہ قوم بے وقوف نہیں بنتی, اور وہ لوگ وہی کاٹ کھیلتے ہیں. اس کے علاوہ ہاسپٹل دیکھ لیں, جو سرکاری ہاسپٹل 70 سال سے اسلام آباد کے اندر جو بھی سرکاری ہاسپٹلز ہیں اس میں ایک ہاسپٹل کا اضافہ بھی نہیں ہوا, اور جو گھسے پٹے ہاسپٹل ہیں اس میں آج بھی وہی گندگی, وہی غلاظت, وہی ڈاکٹروں کی بدتمیزی, بد اخلاقی. کوئی پیشنٹ جب وہاں جاتا ہے وہ خوش نہیں ہوتا, کسی ڈاکٹر کو چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, لوگوں کی زندگیاں ختم ہو رہی ہے, لوگ وہاں پہ جا کے الٹا اپاہج ہو کے وہاں سے نکلتے ہیں. تو یہ میڈیسن کی مارکیٹ میں آپ دیکھ لیں, تو کس چیز میں آپ ترقی کہتے ہیں, کس چیز میں آپ نیا پاکستان اس کو کہتے ہیں؟ پرانے لوگوں کو تو میں بات ہی نہیں کروں گا, انہوں نے تو جو نقصان کرنا تھا وہ تو اس ملک کو کر چکے ہیں. تو آپ لوگ خدا را اپنے حقوق کو پہچانیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شکریہ.